बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनलाइन तफहीम दीन कोर्सेज में मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, डॉक्टर सैयद तसद्दुक हुसैन। आगे बढ़ने से पहले जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो आपको बआसानी मुयस्सर हो सके। डियर स्टूडेंट्स, इससे पहले हमने खबर मकबूल की एक तकसीम पढ़ी थी जिसमें रावियों की सिफ़ात के एतबार से वो तकसीम की गई थी और उसकी 4 किस्में थीं। हदीसे सही लिज़ाती ही, हसन लिज़ाती ही, सही लिगैरी ही और हसन लिगैरी ही। आज के लेसन में हम खबर मकबूल के मामूल बिही या गैर मामूल बिही होने के एतबार से तकसीम पढ़ेंगे, यानी वो कौन सी खबर मकबूल होगी कि जिस पे अमल किया जाएगा, या वो कौन सी खबर मकबूल है कि जिस पर अमल नहीं किया जाएगा। तो इस लिहाज से हदीस की 2 किस्में हैं, मुहकम और मुख्तलिफुल हदीस, और दूसरी नासिख और मनसूख हदीस। सबसे पहले हदीस मुहकम और मुख्तलिफुल हदीस को देखते हैं। मुहकम ऐसी हदीस होती है कि जो अपनी मिसल हदीस से मुआरिज ना हो। यहाँ मिसल हदीस से मुराद ये है कि एक हदीस जिस कुव्वत की है, अगर उसके मुआरिज कोई हदीस आ रही है तो वो भी उसी कुव्वत की होनी चाहिए। मिसाल के तौर पे हदीस मुबारका है, काल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वालिदिही वन नास अजमाइन। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि तुम में से कोई शख्स उस वक़्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक मैं उसको उसके वालिद, उसकी औलाद और तमाम लोगों से बढ़कर ज़्यादा महबूब ना हो जाऊं। यह हदीस मुहकम की मिसाल है। इस हदीस के मुआरिज कोई ऐसी हदीस नहीं है कि जिसमें इसका कंट्रडिक्शन माना पाया जाए। हदीस मुहकम का हुक्म ये होता है कि इस पर अमल करना वाजिब होता है। दूसरी किस्म जो थी मुख्तलिफुल हदीस। मुख्तलिफुल हदीस ऐसी हदीस को कहा जाता है जो अपनी मिसल हदीस से मुआरिज हो, लेकिन दोनों हदीसें जो आपस में मुआरिज हैं इनमें जमा व मुआफ़क़त मुमकिन होती है, यानी इनमें तत्बीक देना, इन दोनों के दरमियान मुआफ़क़त पैदा करना ये पॉसिबल होता है। तो ऐसी हदीस को मुख्तलिफुल हदीस कहा जाता है। मिसाल के तौर पे नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारका है, ला अदवा वला तियारता, ना ही कोई बीमारी मुतअद्दी होती है और ना ही ये उड़ कर फैलती है। इसके बरक्स एक दूसरी हदीस मुबारका भी हमें मिलती है जिसमें इरशाद फरमाया, फिर्रा मिनल मजजूमी फिरारका मिनल असद, कि कोड़ी के मरीज से ऐसे भागो जैसे शेर से फिरार इख्तियार किया जाता है। ज़ाहिर तौर पर इन दोनों अहादीस में तारुद है। पहली हदीस में बीमारी के मुतअद्दी होने की नफ़ी है, जबकि दूसरी हदीस मुबारका में जो है वो बीमार शख्स से दूर भागने का हुक्म दिया गया। ये 2 हदीसें जब मुआरज़ आई तो इन दोनों में जमा मुआफ़क़त वो मुमकिन है। तफसीर मुस्तलिहुल हदीस के जो मुसन्निफ़ हैं डॉक्टर तहान साहब, ये फरमाते हैं कि हाफ़िज़ इब्न हजर अस्क़लानी अलैहिर्रहमा का कौल मुझे ज़्यादा पसंद है। फरमाते हैं कि इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जो दूसरी हदीस में कोड़ी के मरीज से भागने का हुक्म इरशाद फरमाया, तो ये गलत अकीदे का सद्देबाब करने के लिए था कि कोई अल्लाह की तकदीर को नज़रअंदाज ना कर दे। यानी मतलब ये हुआ कि बीमारी की तासीर जो है वो अल्लाह ताला ही की तरफ से होती है। अल्लाह ताला ही दूसरे शख्स में तासीर पैदा करता है। जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक सहाबी ने अर्ज़ किया, अन्नल बईर अल अजरबा यकूनु बैनल इबलिस सहीहती फयुखालितुहा फतजरिबु। उसने अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल, खारिज़दा ऊँट जब सही ऊँटों में मिलता है
تو وہ بھی خارج زدہ ہو جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا فمناد الاول، تو پہلے کو بیمار کس نے کیا، مطلب کہ تاثیر جو بیماری کی ہے وہ در حقیقت اللہ ہی کی طرف سے ہوتی ہے۔ مختلف الحدیث کا حکم یہ ہے کہ جب ان دونوں میں موافقت ہو جائے تو اس پر بھی عمل کرنا واجب ہوتا ہے۔ دوسری قسم تھی معمول بہی اور غیر معمول بہی ہونے کے اعتبار سے حدیث ناسخ اور حدیث منسوخ۔ مراد اس سے یہ ہے کہ شارع کا اپنے پہلے حکم کو بعد میں نازل کردہ حکم کے ذریعے اٹھا لینا اور زائل کر دینا، تو لہٰذا جو پہلا حکم ہوگا وہ منسوخ کہلائے گا، اور دوسرا حکم جو بعد میں نازل ہوا وہ حدیث ناسخ کہلائے گی۔ مثال کے طور پہ یہاں پر ناسخ اور منسوخ کی پہچان کی کچھ صورتیں ہیں۔ کس طرح سے ہمیں پتہ چلے گا کہ کون سی حدیث ناسخ اور کون سی منسوخ ہے؟ تو اس میں سب سے پہلی صورت یہ ہے کہ خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی تصریح سے اس بات کی وضاحت ہو جائے کہ کون سی حدیث ناسخ ہے اور کون سی منسوخ ہے۔ دوسری صورت یہ ہے کہ صحابی کے بیان سے یہ ظاہر ہو جائے کہ کون سی ناسخ اور کون سی منسوخ ہے۔ تیسری یہ کہ تاریخ سے معلوم ہو، یعنی حدیث کے تقدم و تاخر سے کہ کون سی حدیث پہلے آئی اور کون سی بعد میں ہے، تو یہ تاریخ بھی حدیث ناسخ اور منسوخ کی پہچان کی ایک صورت ہے۔ مثال کے طور پہ حدیث مبارکہ ہے کنت نہیتکم عن زیارت القبور فزوروها فإنها تذکر الآخرۃ۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، سیدنا بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے اور یہ صحیح مسلم کی روایت ہے۔ فرماتے ہیں کہ میں تم کو قبروں کی زیارت سے منع کرتا تھا، تو اب ان کی زیارت کیا کرو، بے شک وہ آخرت کی یاد دلاتی ہے۔ یہ حدیث مبارکہ خود ناسخ بھی ہے اور منسوخ بھی، یعنی یہ کہ کنت نہیتکم عن زیارت القبور، یہ والی جو حدیث کا حصہ ہے کہ میں تم کو قبروں کی زیارت سے منع کرتا تھا، یہ حدیث کا حصہ فزوروہا فإنہا تذکر الآخرۃ حدیث کے اس حصے سے منسوخ ہے۔ یعنی پہلا حصہ جو ہے وہ کنت نہیتکم عن زیارت القبور یہ منسوخ کہلائے گا، اور بعد والا جو حکم ہے کہ پس تم ان کی زیارت کیا کرو کہ اس سے آخرت کی یاد آتی ہے، یہ حدیث ناسخ ہوگی۔ دوسری جو صورت تھی صحابی کے بیان سے، تو اس میں حدیث مبارکہ کان آخر الامرین من رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ترک الوضوء مما مست النار۔ یہ حدیث سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے۔ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے دو امور میں سے آخری امر یہ تھا کہ آگ کی پکی ہوئی چیز سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ تو یہاں پر خود صحابی رسول سیدنا جابر بن عبداللہ نے اس کی وضاحت کر دی کہ جو پہلا حکم تھا کہ جس میں آگ سے پکی ہوئی چیز سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا، ان دو امور میں سے جو آخری جو امر تھا وہ یہ کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ آگ کی پکی ہوئی چیز سے وضو نہیں کیا کرتے تھے۔ تیسری صورت تاریخ سے، یعنی حدیث کا جب تقدم و تاخر معلوم ہو جائے تو یہ بھی ناسخ و منسوخ کے پہچان کی ایک صورت ہے۔ ایک حدیث مبارکہ ہے افطر الحاجم والمحجوم، یہ ابو داؤد کی روایت ہے، جس میں کہا گیا کہ فسد لگانے اور لگوانے والا، یعنی پچنا لگانے اور لگوانے والا کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ لیکن ایک دوسری حدیث مسلم کی بھی ملتی ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے عمل کو بیان کیا گیا، ان النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم احتجم وهو محرم صائم، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے پچنا لگایا دراں حالے کہ آپ احرام کی حالت میں تھے اور آپ نے روزہ بھی رکھا ہوا تھا۔ تو یہ حدیث مبارکہ جو ہے یہ بعد
جو پہلے والی ہے افطر الحاجم والمحجوم، یہ پہلے کا عمل ہے، اور یہ دوسری حدیث جو ہے ان نبیہ احتجم و محرم صائم، یہ بعد کا عمل ہے۔ لہذا جو افطر الحاجم والمحجوم حدیث ہے یہ منسوخ ہوگی، اور ان نبیہ احتجم و محرم صائم یہ حدیث جو ہے وہ ناسخ کے درجے میں ہوگی۔ جب ناسخ اور منسوخ کی پہچان ہو جائے تو ناسخ آ جانے کے بعد منسوخ پر عمل کرنا جائز نہیں ہوتا۔